السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ. معزز سامعین, میں محمد زیشان مرزا قادری عزیزی عرف زیمن مرزا, تنظیم تحفظ ناموسِ رسالت ایکشن ٹرسٹ کا صدر آپ تمام سامعین سے آج مخاطب ہوں اور آپ کی بارگاہ میں ایک عریضہ پیش کر رہا ہوں. آج امت لاک ڈاؤن کی وجہ سے بہت حیران و پریشان ہے, جس کے باعث تمام لوگوں کے پاس کھانا پینا اور دیگر اشیاء میسر نہیں ہیں, اور کچھ کے حالات تو یہ ہیں کہ سوسائڈ کی نوبت آ چکی ہے. کچھ لوگ مٹی کھاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, کچھ لوگ گھاس کھاتے نظر آ رہے ہیں. تو جب پچھلے زمانے میں امت پہ جب پریشانیاں آتی تھیں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے غلام اپنا تمام جو بھی مال ہوتا تھا وہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرتے تھے اور کہتے تھے, یا رسول اللہ یہ میرا پورا مال ہے, یہ میرا آدھا مال ہے, یہ میرا ایک تہائی مال ہے, یا رسول اللہ یہ آپ اور آپ کے چاہنے والوں کے لیے ہے, آپ جس طرح چاہیں سے خرچ کریں, اور امت کے درد اس طرح دور کیے جاتے تھے. اور پھر آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کار یہ تھا کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم عید کے موقع پر یتیم بچوں کے سروں پہ ہاتھ پھیرتے تھے اور شفقت سے ان کو دیکھتے تھے اور ان پہ شفقت سے ان پہ ہاتھ پھیر کے ان کو دعائیں دیتے تھے, اور وہ یتیم بچے بھی احساس کرتے تھے کہ ہم یتیم نہیں ہیں, ہمارے ساتھ بھی کوئی ہے. آج امت کے پاس یتیموں, بیواؤں اور بہت سے مظلوم کی بہت لمبی فہرست ہے, مگر ان کا کوئی حال لینے والا نہیں ہے, آج ان سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے انہوں نے سحری کی کہ نہیں کی, کھانا کھایا کہ نہیں کھایا, افطار کیا کہ نہیں کیا. یہ تمام مسائل ہمارے سامنے کھڑے ہیں. تو تمام غیرت مند مسلمانوں سے میں گزارش کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے اگر آپ کو نوازا ہے, اگر آپ کو نوازا ہے تو ضرور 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 آپ زکوٰۃ کا 2.5% کے علاوہ, زکوٰۃ تو آپ کا فرض ہو تو آپ کو دینا ہی دینا ہے, 2.5% کے علاوہ اس بار عزم لیں کہ جس طرح صحابہ اکرام اور دیگر جو بھی ہمارے بزرگان دن گزرے انہوں نے جس طریقے سے اپنے خزانے لٹائے قوم پہ, اور خزانے لٹانے سے کم نہیں ہوتے, اللہ ایک دس دیتا ہے, بلکہ اس وقت رمضان چل رہا ہے تو 70 ملے گا ان شاء اللہ تعالیٰ. تو آپ زیادہ سے زیادہ زکوٰۃ کے علاوہ قوم کو, آپ کو جو بھی آپ کو لگے کہ یہ پریشان حال ہے اس کو, میری گزارش ہے اس کو آپ زیادہ سے زیادہ تعاون کریں, کھانا پہنچائیں, کپڑا پہنچائیں, اور جو جو ہو سکتا ہے خاص کر یتیم بیواؤں کا خاص خیال رکھیں, کیونکہ بہت لمبی فہرست ہو چکی ہے یتیموں کی ہمارے قوم میں. اور یہ میسج صرف ہندوستان کے لیے نہیں بلکہ دنیا میں جہاں جہاں مسلمان ہیں ان کی وہاں وہاں اگر آپ میری آواز سمجھ سکتے ہیں, میری لینگویج سمجھ سکتے ہیں, ان کی وہاں مدد کریں. بس آپ سے یہی عریضہ میرا ہے, اور کچھ نہ کر سکے تو اس آڈیو کو آگے فارورڈ کر دیں, اور سبھی لوگ آپ کی 2.5% کے علاوہ الگ سے 5-5, 7-7, 10-10, 15-15% اپنا مال غریب و غربا مسکین کریں. یہ آپ کے لیے ایک امتحان ہے, اور اس امتحان میں انشاءاللہ تعالی یہ آپ جس سرکار کی بارگاہ میں کل محشر پیش ہوں گے, اللہ تعالی کے حضور پیش ہوں گے, تو اس کا اجر انشاءاللہ تعالی وہاں ملے گا. دنیا میں اس کا کوئی اس کا مول نہیں دے سکتا, اس کا اجر نہیں دے سکتا. السلام علیکم, فی امان اللہ فی امان رسول. رسول اللہ فداک امی وابی.